अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज हम फिर हाजिर है एक नया वीडियो लेकर। जैसा कि आप जानते हैं कि पिछला जो हमारा वीडियो था जिसमें हमने सूरह बकरा जो है उसकी चंद आयतें देखी थी और उसका तर्जुमा देखा था और उनको समझने की कोशिश की थी। तो हम सूरह बकरा जो है उसकी मतलब जो आयतें हैं वो देख रहे हैं। उसमें हमने पिछला जो वीडियो था उसमें हमने देखा था आयत नंबर 62, 63 और 64। तो उसमें हमने देखा था कि जब बनी इसराइल ने अल्लाह ताला से कहा कि हम एक ही तरह के खाने से उकता गए हैं और हमें तरकारी और दूसरी चीज़ें चाहिए, तो अल्लाह ताला ने उन्हें वो अता कर दिया। लेकिन अल्लाह ताला ने उनको ये भी कहा कि अगर मतलब उन्होंने जो नाफरमानी की उसकी वजह से अल्लाह ने क्या किया, उनके ऊपर ज़िल्लत और मोहताजी डाल दी। और पहले जो वो इतनी आराम वाली ज़िंदगी गुजार रहे थे, अब वो मशक्क़त वाली ज़िंदगी में पड़ गए। फिर उसके बाद हमने आगे जो आयत मतलब उसी में हमने देखा था आगे कुछ बातें। अब यहाँ पर जो हमको देखना है, आयत नंबर जो है 65 है आगे की, और 66 है, और 67 और 68। तो इसमें हमको ये देखना है, यहाँ पर जो पहली जो आयत है 65, उसमें ये बताया गया है कि और अलबत्ता तहकीक तुम जान चुके हो जिन सब ने ज़्यादती की तुम में से हफ्ते के दिन में, तो हमने कहा इनसे तुम सब हो जाओ बंदर और दलील और ख्वार बंदर। तो अब यहाँ पर जो आयत नंबर 65 है इसमें ये बताया गया है कि मतलब हमने आयत नंबर 40 से देखा था कि बनी इसराइल का जिक्र शुरू हुआ है यहाँ पर। यानी बनी इसराइल यानी जो हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम में उनका दूसरा नाम था इसराइल, और उनके जो 12 बेटे थे और उनसे चलने वाली जो नस्ल है उसको बनी इसराइल कहा जाता है। तो उनका जिक्र आयत नंबर 40 से शुरू हुआ था, और ये जिक्र अभी आगे आयत नंबर 143 तक चलने वाला है। तो उसमें हमने देखा था कि बहुत सारी नेमतें अल्लाह ताला ने उन पर इनाम की थी, और उनके बहुत सारे बड़े बड़े ख़ताओं को अल्लाह ताला ने माफ़ किया था। उनको पूरे आलम पर फजीलत दी थी, और उनके ऊपर बादल साया किए हुए रहता था। जो सीना जो था वहाँ पर सहराई सीना में, जहाँ बहुत ज़्यादा धूप और गर्मी थी, फिर मन सलवा जैसा बेहतरीन खाना उनको खाने के लिए दिया गया था। लेकिन ये लोगों ने क्या किया कि और अल्लाह ताला ने कहा कि तुमको हमने पूरे आलम पर फजीलत दी है, लेकिन फिर भी ये लोगों ने क्या किया, नाफरमानी ही की, इनकार ही किया अल्लाह का, और नाशुक्री की, और अकड़ और तकब्बुर दिखाया अल्लाह के हुक्मों के साथ। यानी उन्होंने जो बछड़ा मूसा अलैहिस्सलाम के कोही तूर पर जाने के बाद बछड़े को माबूद बना लिया। फिर उसके बाद जो है तो उन्होंने फिर और भी आगे तौरात जो है, तौरात जो किताब मूसा अलैहिस्सलाम को मिली उसमें अपनी मनमानी तावीलें कर दी, तब्दीलियाँ कर दी, और अपने दुनियावी मफाद के लिए क्या किया कि उसमें बहुत सारे तब्दीलियाँ करके उसको बदल डाला। यानी मिलावट की उन्होंने, यानी हक़ के साथ बातिल को मिला दिया और गड़बड़ करके और मिलावट करके लोगों को तौरात के बारे में बताना शुरू कर दिया। और फिर वो लोग क्या करते थे, जो मुश्किल हमने पिछली आयतों में पिछले वीडियो में देखा था, जो मुश्किल हुक्म है अल्लाह के, जिसमें मतलब बहुत ज़्यादा कुर्बानी देना है बंदे को, या मतलब दुनियावी मफाद से दूर रहना है और दुनियावी जो फ़ायदे हैं उनको छोड़ना है, तो वहाँ पर वो लोग क्या करते थे, कहते थे कि वो अल्लाह ने इन हुक्मों को अमल करने से माफ़ कर दिया है क्योंकि ये मुश्किल है, और जो आसान है उसको अल्लाह ने कहा कि अमल कर लो। इस तरह से उन्होंने किया। तो अब यहाँ पर ये बताया गया है इस आयत में हाँ कि अब ये जो लोग हैं इन्होंने इस तरह से नाफरमानी की अल्लाह ताला की, तो फिर अल्लाह ताला ने क्या किया कि इनको बंदर यानी इनकी सूरतों को मस्क करके बंदर बना दिया।
اب یہاں پر 65 آیت نمبر 65 کے بارے میں ہم دیکھیں گے. بنی اسرائیل میں سے وہ لوگ جنہوں نے ہفتہ یعنی سبت کا حکم جو تھا اس کو توڑا, اللہ نے انہیں بندر بنا دیا بطور سزا. مطلب اس وقت, مطلب یہ بات اس وقت کی ہے, یعنی وہ بنی اسرائیل کے لوگ یا یہودی لوگ جو داؤد علیہ السلام کے زمانے میں ایک یعنی دریا یا سمندر کے کنارے رہا کرتے تھے, اور یہ لوگ جو ہے تو مچھلیاں پکڑ, ان کا جو ذریعہ معاش تھا وہ مچھلیاں پکڑنا تھا. تو اللہ تعالیٰ نے اس وقت ہفتے کے دن کو ان کے لیے مقدس فرمایا تھا, اور اس روز مچھلیوں کو پکڑنا ان کے لیے منع تھا. لیکن ان لوگوں نے کیا کیا کہ اللہ کے حکم کو توڑا, یعنی انہوں نے ہیلے بہانے شروع کر دیے مچھلیاں پکڑنے کے, ہفتے کے روز بھی, جو کہ ان کے لیے منع تھا, اور پھر ہیلے بہانے کرنا شروع کیا, اور بعد میں پھر کھلم مچھلیاں پکڑنے لگے. اور پھر یہ لوگ کیا کرتے تھے, مطلب ہفتے کے یعنی اگر ہفتے کے روز مچھلیاں نہیں پکڑ سکتے تو کسی مچھلی کو رسی باندھ کر کنارے پر کسی چیز سے باندھ کر رکھ دیتے تھے, اور پھر ایسا بتاتے تھے کہ ہم نے اللہ کی بات کو مانا ہے ہفتے کے دن, اور پھر اتوار کے دن کیا کرتے تھے, اس مچھلی کو وہ لوگ پکڑ کر کھا لیا کرتے تھے. تو اس طرح سے وہ لوگ ہیلے بہانے کرتے تھے, چالاکیاں دکھاتے تھے, اللہ کے حکموں کے ساتھ چالاکی کرتے تھے. تو پھر اس کی وجہ سے کیا ہوا کہ اللہ تعالیٰ نے پھر ان کو مطلب بطور عذاب یا بطور سزا کیا کیا کہ ان کی صورتوں کو مسخ کر کے بندر بنا دیا, اور کہا کہ اب یہاں مطلب ان کو ذلیل اور خوار کرنے کے لیے اس طرح سے اللہ نے ان کو کیا. اب اس کا ذکر آگے بھی اگر ہم دیکھیں گے سورہ اعراف میں, اگر ہم کو اس کی تفصیل مل جائیں گی اس واقعے کی, کہ آیت نمبر جو ہے 163, 164 اور 165 اور 166 اگر ہم دیکھیں گے, سورہ اعراف 7ویں نمبر کا جو سورہ ہے, اس میں ہم کو اس کی پوری واقعے کی تفصیل ہم کو مل جائے گی. اب اسی طرح کی جو دوسری قرآنی آیت ہے جو اس آیت نمبر 65 کی تفسیر کراتی ہے, وہ ہم دیکھیں گے کر رہی ہے. سورہ اعراف کا ایک ہے, یہاں پر بھی وہی بتایا گیا ہے. پھر اس کے بعد اگر ہم دیکھیں گے سورہ مائدہ اگر دیکھیں گے آیت نمبر 60, تو اس میں بھی یہ کہا گیا ہے کہ جن پر اللہ نے لعنت کی اور جنہیں بندر اور خنزیر بنا دیا. سورہ مائدہ آیت نمبر 60. یعنی اس سے ثابت ہوا کہ سبت شکنی کے نتائج پوری قوم پر آئے. پھر اس کے بعد حدیث نبوی بھی ہے اس آیت نمبر 65 سے متعلق ہے کہ ہیلے کرنے والوں پر لعنت. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ نے بنی اسرائیل پر اسی وقت لعنت کی جب انہوں نے اللہ کے حکم میں چالاکی یعنی ہیلا شروع کیا. تو یہ جو سبت شکنی تھا ہفتے کے روز, مطلب تو کیونکہ عبرانی اور عربی زبان میں ہفتے کو سبت کہا جاتا ہے, تو یہ جو سبت شکنی تھی اس کو بھی ہیلا ہی کہا جاتا ہے. اس کے بعد نافرمانی کی وجہ سے شکل و صورت بدل جانا. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ آخری زمانے میں, یعنی پہلے جو حدیث ہم نے یہ دیکھی ہے کہ اللہ نے بنی اسرائیل پر اسی وقت لعنت کی جب انہوں نے اللہ کے حکم میں چالا کیا, ہیلا شروع کیا, یہ ابن ماجہ کی حدیث ہے. پھر اس کے بعد اگلی حدیث ہے کہ اللہ کے رسول نے فرمایا آخری زمانے میں بھی کچھ حرام کو حلال کر کے موسیقی اور فحاشی پھیلائیں گے کچھ لوگ, مطلب تو اللہ ان میں کچھ کو بندر اور خنزیر بنا دے گا. یہ بھی ابن ماجہ کی حدیث ہے, اور یہ جو ہے اس کا اصلی جو ماخذ ہے وہ بھی بنی اسرائیل ہی کی سزا ہے. اب اس آیت سے متعلق ہم کو کچھ صحابہ کے واقعات ملتے ہیں آیت نمبر 65 سے متعلق, جیسے کہ حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ فرماتے تھے اللہ نے ان کے دل اور چہرے بدل دیے مگر یہ نسلیں آگے نہیں چلی, وہ اسی وقت ختم ہو گئی.
یہ آیت بھی 65 کی تفسیر ہے، آیت نمبر 65 کی، یہ عارضی دنیاوی سزا تھی۔ اب ہم دیکھیں گے آیت نمبر 66۔ اب آیت نمبر 66 میں یہ فرمایا گیا ہے کہ یہ ان لوگوں کو جو اللہ تعالیٰ نے بندر بنایا وہ آنے والے لوگوں کے لیے عبرت کے لیے بنایا، یعنی اس سزا کو بعد والوں کے لیے عبرت کی نشانی قرار دیا گیا۔ اب ایک دوسری قرآنی آیت ہے جو اس سے متعلق ہے، سورہ حشر ہم دیکھیں گے تو اس میں آیت نمبر 2 میں فرمایا گیا ہے بس عبرت حاصل کرو اے نظر رکھنے والوں۔ تو آیت نمبر 66 کا عبرت کا موضوع اسی آیت میں تقویت پاتا ہے۔ پھر سورہ فجر اگر ہم دیکھیں گے تو اس کی آیت نمبر 6 تا 10 اگر ہم دیکھیں گے کہ قوم عاد سمود فرعون کے عذاب بطور عبرت بیان کیے گئے، یہی منہج آیت نمبر 66 میں بھی ہے۔ اب حدیث نبوی جو اس آیت سے تعلق رکھتی ہے کہ قوموں کے انجام سے عبرت لینا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا گزشتہ قوموں کے حالات پڑھو، ان سے عبرت پکڑو اور ان جیسے نہ بنو۔ یہ حدیث کنز الایمان نے نقل کی ہے، معاف کرنا کنز العمل۔ اس کے بعد آیت نمبر 66 کا مفہوم ہے اس کے اندر۔ پھر صحابہ کرام سے واقعات ہم کو اس آیت نمبر 66 سے ملتے ہیں۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ قوم عاد و سمود کے جو کھنڈرات سے گزرتے وقت روتے اور فرماتے اللہ نے انہیں عبرت کے لیے چھوڑا ہے۔ یہی آیت نمبر 66 کا خلاصہ ہے۔ اب آیت نمبر جو 67 اور 68 ہے اس میں بنی اسرائیل کو گائے ذبح کرنے کا حکم ملا۔ یہ ہم ان کی ضد، سوالات، تاخیر اور حکم پر عمل میں ٹالم ٹول کی وجہ سے وہ آزمائے گئے۔ یہ واقعہ آیت نمبر 67 سے آگے آیت نمبر 71 تک چلتا ہے۔ اب دیگر قرآنی آیات جو اسی موضوع کی تفسیر کرتی ہے، مضمون کی، سورہ نساء کی آیت نمبر 46 میں ہے یہ لوگ بات کو اس کے مقام سے بدل دیتے ہیں اور ٹالم ٹول کرتے ہیں۔ گائے والوں کی جو عادت ہے بالکل یہی تھی۔ اس کے بعد سورہ آل عمران آیت نمبر 154، بعض لوگ اللہ کے حکم میں جھگڑتے ہیں۔ تو بنی اسرائیل کا رویہ اس کی مثال تھا۔ پھر سورہ المائدہ جو ہے سورہ نساء 4 پر ہے اور سورہ مائدہ 5 نمبر کا سورہ ہے۔ تو اس میں آیت نمبر 101 اور 102 میں ہے ایسے سوال نہ کرو جو تم پر سختی لے آئے، تم سے پہلے لوگوں نے ایسے سوال کیے پھر خود ہی انکار کر بیٹھے۔ یہ آیت نمبر 67-68 کی سب سے عظیم تفسیر ہے۔ اب حدیث نبوی جو اس آیت نمبر ان آیتوں سے تعلق رکھتی ہے، غیر ضروری سوال کرنے کی ممانعت۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بنی اسرائیل اسی وجہ سے ہلاک ہوئے کہ وہ اپنے نبیوں سے بہت زیادہ سوال کرتے تھے۔ یہ حدیث صحیح بخاری نے نقل کی۔ اب یہی واقعہ گائے والوں کا ہے۔ اب اطاعت میں جلدی کرنا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب اللہ کسی چیز کا حکم دے تو جھگڑا نہ کرو بلکہ فوراً کیا کرو، اس پر عمل کرو۔ یہ حدیث مسند احمد نے نقل کی ہے۔ یہ حکم بنی اسرائیل نے نہیں مانا۔ اب صحابہ کرام سے جو واقعات ملتے ہیں ہم کو اس آیت نمبر 67 اور 68 سے تعلق رکھنے والے، حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ کہتے تھے کسی حکم پر فوراً عمل کرتے اور فرماتے میں اللہ کے حکم میں بحث نہیں کرتا، کہیں میں بنی اسرائیل کی طرح نہ ہو جاؤں۔ اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ یاروں سے کہتے اگر حکم آئے تو سیدھا عمل کرو، زیادہ پوچھ گچھ بندوں کو گمراہ کر دیتی۔ آیت نمبر 67-68 کا حقیقی جو عملی نمونہ ہے وہ یہی ہے۔ تو اس طرح سے یہاں پر یہ باتیں بتائی گئی ہیں۔
اب آگے اس میں کچھ چیزیں ہیں جو ہم کو یہاں پر سمجھنا ہے، جیسے کہ وہ مطلب، اور یہ تو ہم دیکھ چکے ہیں. لقد مطلب یعنی بے شک بول سکتے ہیں ہم، یا البتہ تحقیق. علمتم الذین، اب یہ علمتم بولے تو یہ بنا ہے 3 حرفی. اس کا جو مادہ ہوگا وہ ہوگا عین لام میم. علیمہ، علیمہ یا علمو اس کا مضارع ہوگا. تو علیمہ، علیمہ، علمو، یہ ہو گئے اس کے 3 صیغے واحد تثنیہ جمع یعنی مذکر غائب کے. یعنی علیمہ بولے تو جانا اسے ایک مرد نے. پھر علیمہ مطلب جانا ان 2 مردوں نے، اور علمو بولے تو جانا ان سب مردوں نے کوئی کسی بات کو، کسی چیز کو. پھر علمت، علمتا، علمنا، یہ ہو گئے مؤنث کے غائب کے 3 صیغے واحد تثنیہ جمع. علمت بولے تو جانا یا کسی بات کو جانا ہے کسی عورت نے. علمتا بولے تو جانا اس بات کو کسی 2 عورتوں نے. اور علم نہ بولے تو جانا اس بات کو سب عورتوں نے، یعنی مؤنث غائب کے لیے. پھر علمتا، علمتما، علمتم. علمتا بولے تو اب یہ حاضر کے صیغے شروع ہو گئے واحد تثنیہ جمع مذکر کے لیے. تو علمتا بولے تو تو نے جانا، مطلب ہم ایک مرد کو کہہ رہے ہیں کہ تم نے ہی جانا کسی بات کو. پھر علمتما بولے تو 2 مردوں کو ہم کہہ رہے ہیں تم دونوں نے جانا. اور علمتم بولے تو تم سب نے جانا، 2 سے زیادہ مرد. پھر علمتی بولے تو اب مؤنث کے 3 صیغے واحد تثنیہ جمع حاضر کے. تو نے جانا مطلب ایک عورت کو ہم کہہ رہے ہیں علمتی، مطلب تو نے جانا کسی بات کو یا تم نے. علمتما بولے تو تم دونوں نے مؤنث. اور علم تننا بولے تو تم سب نے جانا، 2 سے زیادہ مؤنث کے لیے. پھر علم تو مطلب میں نے جانا کسی بات کو. اور علم نا بولے تو ہم نے جانا کسی بات. یعنی یہ متکلم کے واحد اور تثنیہ کے 2 صیغے، آخری کے 13 نمبر کا اور 14 نمبر کا. یہ جو آیا ہے یہ ماضی کا فعل ہے، اور یہ 90 نمبر کا صیغہ ہے. تم جان چکے ہو. الذین مطلب جن سب میں. اب یہ یہاں پر ہے ایتدو. اب یہ بنا ہے عین، دال اور واو سے. یعنی عین واو، اس کا جو مادہ ہے 3 حرفی وہ ہے عین، دال اور واو. عداوا مطلب عداوت جو بولتے ہیں ہم، یا دشمنی کرنا، بغاوت کرنا کسی سے. تو یہاں پر فرمایا گیا ہے کہ تم سب نے کیا کیا، زیادتی کی. ایتدو، تو یہ تیسرے نمبر کا صیغہ ہے، یعنی مذکر غائب جمع کا. مین کو، مین مطلب ہم نے دیکھا یہ حرف جر ہے. مین مطلب سے، اور کم مطلب تم سے. مین کم مطلب تم. فی یہ بھی حرف جر ہے. فی مطلب میں بولتے ہیں ہم، مطلب ان بولتے ہیں انگلش میں. اور یہ مین مطلب فرام بولتے ہیں. سبتی بولے تو ہفتے کے دن کو عربی زبان میں اور عبرانی زبان میں سبت کہا جاتا ہے. فخلنا، ف مطلب پھر. خلنا جو ہے یہ ماضی کا، ہم اس کے اوپر پورا ایک ویڈیو دیکھ چکے ہیں، خالہ یخلو. تو خالت، خالہ، خلو، یہ سب ہم اس کے اندر دیکھ چکے ہیں. تو خلنا جو ہے یہ آخری 14ویں نمبر کا ماضی کا صیغہ ہے، یعنی ہم نے کہا. لہم مطلب ل مطلب لیے، ہم مطلب ان کے لیے یا ان سے کہا. کونو، اب یہ کونو جو ہے وہ بنا ہے، اس کا مادہ ہوگا کانا یکونو جو ہم دیکھ چکے ہیں. یعنی فعل ماضی میں ہم یہ لگاتے ہیں. اس میں ہم استعمال کرتے ہیں یہ، اور یہ امر ہے یہاں پر. کن مطلب ہم ایک کو حکم دے رہے ہیں. پھر کنا مطلب 2 کو، اور کونو بولے تو سب. تم سب ہو جاؤ. خردتن کا مطلب ہوتا ہے بندر. اور خاسئین بولے تو یعنی ذلیل اور خوار جو بولتے ہیں ہم.
اس کے بعد پھر یہاں پر ہے فجعلناہا، ف مطلب پھر، اب یہ جعلنا مطلب یہ بنا ہے 3 حرفی، اس کا جو مادہ ہوگا فعل کا وہ ہوگا جعلا. یہ ہم دیکھ چکے ہیں، جعلا جعلو، پھر جعلت جعلتا جعلنا، پھر جعلتا جعلتما جعلتم، جعلتی جعلتما جعلتنا، اور پھر آخری میں جعلتو اور جعلنا. تو یہ آخری جو ہے 14ویں نمبر کا ماضی کا صیغہ ہے. جعلنا مطلب ہم نے بنایا، اور ہاں مطلب یہ مؤنث کے لیے آتا ہے. تو یہ اشارہ ہے اس واقعے کی طرف یا اس قوم کی طرف جن کو اللہ نے سزا کے طور پر بندر بنا دیا اور ان کو آنے والوں کے لیے عبرت بنا دیا. تو نقلن مطلب عبرت. لما، اب لما کا مطلب ہے ان کے لیے. پھر اس کے بعد ہے بینا یدیہا، یعنی اللہ تعالیٰ نے یہ جو لوگ ہیں ان کو ذلیل خوار کر کے بندر ان کے چہروں کو مسخ کر کے اس لیے بنایا تھا کہ وہ جو گزر چکے لوگ ان کے لیے بھی عبرت ہو اور آنے والے جو لوگ ہیں ان کے لیے بھی عبرت ہو. یدیہا مطلب یہ یدیہا بولے تو یہ آنے والے لوگوں کے لیے، ہاں یہ، اور یہاں پر وہ مطلب اور ماں مطلب جو خلفہا، خلفہا بولے تو جو پیچھے گزر چکے ان کے لیے، وہ موعظۃ. اور یہ جو واقعہ ہے تو وہ جو متقی لوگ ہیں، پرہیزگار لوگ ہیں، یا جو لوگ گناہوں سے بچتے ہیں اور گناہوں سے دور رہنے کی کوشش کرتے ہیں، تو متقی لوگوں کے لیے اللہ تعالیٰ نے یہ جو واقعہ اس کو ایک واعظ اور نصیحت بنایا تھا. موعظۃً بولے تو یہ بنا ہے واو عین اور زوئے سے، واعظ، واعظ نصیحت بنایا. پھر اس کے بعد ہے یہاں پر للمتقین مطلب متقیوں کے لیے. پھر یہاں پر وہ مطلب اور از مطلب جب، اور پھر آگے ہاں از مطلب جب، خالہ مطلب کہا، یہ ہم دیکھ چکے ہیں. کہا اسے ایک مرد نے، مطلب موسیٰ علیہ السلام نے کہا ان کی قوم سے، یہ قومی ہی. ان اللہ مطلب، انا مطلب بے شک، اللہ، یامرکم. اب یہ جو یامرو ہے یہ بنا ہے اس کا جو 3 حرفی فعل ہوگا، ہاں اس کا جو 3 حرفی فعل ہوگا وہ ہوگا مطلب الف میم اور را، آمارا. اب یہ آمارا اس کا 3 حرفی ماضی کا فعل ہوگا اور اس کا مضارع ہوگا یامرو، اور کم مطلب تم یا تمہیں. اب ہمارا مطلب حکم دیا اس ایک مرد نے اور اس کا مضارع ہوگا یامرو. اب یامرو بولے تو وہ ایک مرد حکم دے رہا ہے یا دے گا. اب یامرو، پھر اس کے بعد 2 جو غائب مذکر ہے ان کے لیے ہوگا یامرانے، اور جو جمع مذکر ہے غائب کے ان کے لیے ہوگا یامرونا. پھر غائب مؤنث واحد کے لیے ہوگا تامرو، پھر 2 غائب مؤنث کے لیے تامرانے، اور پھر جمع مذکر، معاف کرنا، جمع مؤنث کے لیے غائب کے لیے ہوگا یامرنا. پھر اس کے بعد تامرو مطلب حاضر مذکر کے لیے واحد کے لیے ہوگا تامرو، مطلب تو ایک مرد حکم دے رہا ہے یا دے گا، یا تم ایک مرد حکم دے رہے ہو یا دوں گے. پھر اس کے بعد تامرانے مطلب 2 مردوں کے حاضر کے لیے
तुम दोनों हुक्म दे रहे हो या दोगे, और तामुरूना मतलब एक दो से ज़्यादा हाजिर मर्द तुम सब हुक्म दे रहे हो या दोगे। फिर हाजिर मुअन्नस के लिए होगा तामुरीना मतलब तू एक या तुम एक औरत हुक्म दे रही हो दोगी, तामुराने मतलब तुम दोनों औरतें हुक्म दे रही हो दोगी, और तामुरना मतलब तुम सब औरतें हुक्म दे रही हो दोगी, मतलब मुअन्नस का जमा का सिगा ये हाजिर का। और फिर आखिरी मुतकल्लिम का होगा आमुरु मतलब मैं हुक्म दे रहा हूँ या दूंगा, और फिर उसके बाद नामुरु मतलब हम हुक्म दे रहे या देंगे। तो ये जो है ये पहला सिगा है मुजारे का, यानी ये है मुज़क्कर गायब का सिगा है वाहिद का। अन मतलब ये कि तज़हबू, अब ये तज़हबू जो बना है ये बना है जाल बा और हा से, ज़बाहा यानी किसी को ज़ुबा करना, ज़ुबा किया एक मर्द ने, ज़बाहा ज़बाहा ज़बहू, ज़बाहत ज़बाहता ज़बाहना, फिर ज़बाहता ज़बाहतुमा ज़बाहतुम, फिर ज़बाहती ज़बाहतुमा ज़बाहतुन्ना, और ज़बाहतु ज़बाहना। फिर उसके बाद इसका मुज़ारे तज़बहू तज़बहाने तज़बहुना। अब ये जो है यहाँ पर हुक्म है, ऑर्डर है, अम्र है। तज़बहू मतलब तुम सब ज़ुबा करो। अल्लाह ताला ने हुक्म दिया था बनी इसराइल को, मूसा अलैहिस्सलाम ने उनको फरमाया कि अल्लाह ने हुक्म दिया है तुमको कि तुम ज़ुबा करो गाय को। अगर तुम एक गाय को ज़ुबा कर दोगे तो अल्लाह ताला तुम्हें माफ़ कर देगा। तो ये जो यहूदी लोग थे बनी इसराइल, उन्होंने मूसा अलैहिस्सलाम का मजाक उड़ाया और अल्लाह ताला के हुक्म का मजाक उड़ाया। उन्होंने ये कहा कि गाय को ज़ुबा करने से यानी ये जो हमारी ख़ता है वो कैसे माफ़ हो जाएंगी। तो जब उन्होंने अल्लाह ताला के हुक्म का मजाक उड़ाया तो मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा कि मैं पनाह में आता हूँ अल्लाह की इस जहालत से जो तुम लोग दिखा रहे हो। मतलब वो लोग अल्लाह के हुक्म का मजाक उड़ाकर जहालत का मुजाहरा कर रहे थे। तो मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा कि ऐसी जहालत से जो तुम दिखा रहे हो मैं अल्लाह की पनाह में आता हूँ। बखरतन गाय, खालो मतलब ये माजी का तीसरे नंबर का मतलब जमा गायब का सिगा है मुज़क्कर का। उन सब ने कहा मतलब वो लोगों ने अतत्तखिज़ुना क्या, मतलब क्या, तत्तखिज़ुन। अब ये तत्तखिज़ुन बना है इत्तखज़ा से, इसका जो मादा होगा इत्तखज़ा इत्तखज़ू इत्तखज़त, इस तरह से। तत्तखिज़ु ना मतलब हम, और क्या तू करता है हमसे। मतलब वो जो लोग थे बनी इसराइल, उन्होंने मूसा अलैहिस्सलाम से कहा कि गाय ज़ुबा करने से गुनाह कैसे माफ़ होगा, क्या तुम हमसे मजाक कर रहे हो। हुज़ुआ मतलब मजाक, खाला मतलब मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा आउज़ु। अब ये बना है आइन और जाल से, उज़ आउज़ु मतलब मैं पनाह मांगता हूँ, यानी ये जो है माजी का 13वें नंबर का सिगा है, यानी मुतकल्लिम वाहिद का सिगा है। मतलब मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा मैं पनाह मांगता हूँ अल्लाह से, अल्लाह की, के अकूना मिनल जाहिलीन। अकूना, अब ये जो है काना यकूनु यकूनाने यकूनूना, फिर तकुनु तकुनाने यकुन्ना, फिर तकुनु तकुनाने तकुनीना तकुन, इस तरह से। मतलब अकुनु जो है वो 13वें नंबर का सिगा है, यानी मैं पनाह में आता हूँ ऐसी जहालत से जो तुम लोग, जिसका तुम लोग मुजाहरा कर रहे हो। यानी मैं अल्लाह ताला के हुक्म का मजाक नहीं उड़ा सकता। अब खालू उन्होंने कहा, मतलब वो जो लोग थे, यानी यहाँ पर जो है दोनों के बीच में बातचीत चल रही है, मूसा अलैहिस्सलाम और बनी इसराइल। अब बनी इसराइल ने कहा उद लना, यानी अगर आप कह रहे हैं हमें गाय ज़ुबा करने के लिए, तो फिर हमें थोड़ा सा अल्लाह ताला से पूछकर बताइए कि गाय कैसी होनी चाहिए, यानी उसका रंग कैसा होना। आगे हम देखेंगे अगली आयतों में कि वो पूछते हैं कि उस गाय का रंग कैसा होना चाहिए और वो गाय कैसी होना चाहिए। तो मूसा अलैहिस्सलाम को कहते हैं अल्लाह ताला से ज़रा पूछ कर बताइए। उद उ लाना, अब ये उद उ जो है तो ये
अम्र है उदऊ, मतलब आप दुआ या पूछिए अल्लाह ताला से। ये बना है दाआ से, दाल ऐन अलिफ। लना मतलब हमारे लिए, रब्बा का मतलब तुम्हारे रब से। युबय्यिन लना मतलब बतलाए हमें कि वो जो गाय हमें ज़ुबा करना है वो कैसी हो, मतलब उम्र में बूढ़ी हो, जवान हो, या औसत उम्र की हो, और फिर उसका रंग कैसा हो, फिर वो खेत में काम करने वाली हो, या फिर मतलब इस तरह से उन्होंने सवालात किए मूसा अलैहिस्सलाम से। माँ हिया मतलब कैसी हो वो गाय जो हमको ज़ुबा करने का हुक्म अल्लाह ताला ने दिया है। तो मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा इन्नहु बेशक वो, यखुलु मतलब अल्लाह ताला फरमाता, यखुलु जो है वो ये मुजारे का पहले नंबर का सीगा है, यानी मुज़क्कर गायब वाहिद। इन्नहा मतलब कि वो बकरतुन कैसी हो वो गाय, मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला से पूछ कर बताया। ला मतलब ना वो गाय बहुत ज़्यादा बूढ़ी हो, क्योंकि ये फारिजुन मतलब बूढ़ी, वह मतलब, और ना वो गाय बहुत ज़्यादा यानी छोटी उम्र की हो, वह मतलब, और ला मतलब नहीं, बिकरुन, बिकरुन मतलब बहुत ही ज़्यादा क्या बोलेंगे हम उसको, छोटी उम्र की, जिसको हम बिक्र मतलब क्या बोलेंगे उसको, कौली जो बोलते हैं हम, कौली जो गाय हम कौला बछड़ा कहते हैं, है ना। धूप को भी हम बोलते हैं, बहुत ही जो बिक्र धूप के लिए भी इस्तेमाल होता है, कौली धूप जो कहते हैं कुछ लोग सुबह सुबह की, बिक्र। आवानुन बैना ज़ालिका, बल्कि वो गाय जो है दरमियानी उम्र की हो, ना ज़्यादा बूढ़ी ना ज़्यादा छोटी उम्र, मतलब औसत उम्र की हो। फफ अलू, अब ये फ मतलब फिर, और इफ़ अलू जो है ये अम्र है, ऑर्डर है। इफ़ अल, इफ़ अला, इफ़ अलू जो जमा को दिया गया है, क्योंकि हुकूमत जमा को दे सकते हैं, हाजिर वालों को ही दे सकते हैं। इसका 3 हर्फी मादा होगा फ़ा आला, फ़ा आइन और लाम। इफ़ अलू, फ़ाला मतलब कोई काम किया किसी मर्द ने, इस तरह से। तो मूसा अलैहिस्सलाम ने उनको कहा कि ज़्यादा पूछताछ, ज़्यादा चौकशी और ज़्यादा कुछ चालाकी बताने की ज़रूरत नहीं है। बस अल्लाह का हुक्म है तुमको गाय ज़ुबा करो, बस तुम अल्लाह के हुक्म की तामील करो और बस गाय ज़ुबा कर दो, बस। अब अल्लाह के हुक्म में ज़्यादा पूछ गूछ करने की ज़रूरत नहीं है। तो उन्होंने कहा कि बस तुमको जो कहा गया है वो कर गुजरो, और उसमें ज़्यादा मतलब चालाकी और होशियारी और पूछताछ मत करो। फफ अलू माँ मतलब जो, तू मरून ये मजहूल है, जो कुछ तुमको हुक्म दिया गया है, जो कुछ तुमको कहा गया है वो कर गुजरो, क्योंकि ये हुक्म अल्लाह की तरफ से, इस तरह से यहाँ पर फरमाया है। तो ये कुछ चंद बातें थी जो हमने इन आयतों में देखी।